امریکہ کے سپرد کر دیتے تھے نوجوانوں کو پکڑ کے ٹارچر سیل میں ڈال دیتے تھے اور امریکہ کو خوش کرتے تھے ہم سوچنے لگے کہ یہ ایجنسیوں کا علاج ہے ایجنسیوں کو کھلی چھٹی دی گئی ہے اس کا خاتمہ ہو جائے گا جمہوری دور میں لوگ جو ہیں آزاد فضا میں سانس لیں گے اور کسی کے اوپر قانون سے ماورہ نہیں چلتا کہ ان کو کہاں رکھا گیا ہے کہ ہمارے حافظ وحید اللہ صاحب جو تنظیم میں تنظیم اساتذہ کے بانی ہیں جماعت اسلامی کے قدیم ارکان میں سے ان کے خاندان پہ بڑی مشکلات آئیں اور آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کا ایک بیٹا اسامہ جن کو کراچی سے گرفتار کیا گیا اور راول پنڈی میں لے جا کر ان پہ جھوٹا مقدمہ قائم کیا گیا اور وہ جھوٹے مقدمے میں ان کی رہائی ہوئی تو اڈیالہ جیل کے باہر ان کو بھی اور ان کے بھائی اکبر وحید کو ہم نے پولیس والوں نے ہم سے کہا کہ یہ اغوا ہوئے کراچی ایئرپورٹ پہنچے نہیں پہنچے یہ ہم کیمروں کی فلم کا کارٹون ہے اجمل وحید جماعت سینے کیسز سے ان سارے کیسز میں ان کو رہا دیا گیا رکھا گیا ان کو رہائی دی جائے ان کے والدین کو خدشہ ہے کہ ان کے بچوں کے اوپر ظلم ہو رہا ہے ان کو جو ہے تشدد کیا جا رہا ہے اس لیے بھی ہم ایجنسیوں سے کہیں گے کہ خدا نہ یہ کام چھوڑو ہم جماعت اسلامی ایک سیاسی جماعت ہے ہم جمہوری عمل میں مانتے ہیں اجمل وحید ہمارا رکن ہے ہمارا جو ہے جوائنٹ سیکرٹری ہے اسسٹنٹ سیکرٹری ہے اور اس کے ایک بڑا مقام ہے میں عموماً سے کہتا ہوں کہ وہ فوری طور پر اجمل وحید کو اور اسامہ وحید کو رہا کرے ورنہ جماعت اسلامی انشاءاللہ اس کے خلاف صدر و جلسہ چلائے گی آج ہمارا یہ چھوٹا مظاہرہ ہے انشاءاللہ ہم ایک بڑا مظاہرہ کریں گے اور یہ جد و جہد جاری رکھیں گے آپ اس کے لیے تیار ہیں جد و جہد کریں گے قربانی دیں گے پیچھے نہیں ہٹیں گے محترم جناب محنتی صاحب قابل صدر احترام بزرگوں بھائیوں دوستوں اور ساتھیوں نے آپ کو بتایا ہے سب جانتے ہیں کہ پاکستان کے اندر ہزاروں روایت گروپ میں قائم کیا گیا کیس چلتا رہا اور آخر کار وہ رہا ہوا جب میڈیا چلا گیا تو ان کو پھر اندر بنا لیا گیا پوری رات کے بعد صبح کو ایجنسی کی لوگوں نے ان کی بکنگ کرائی اور یہ کراچی کے لیے ایئرپورٹ کو دے لے کے پہلی تاریخ کو وہ روانہ ہوئے اور جب روانہ ہونے کے بعد ہمیں نہیں معلوم تھا کہ وہ سے آ رہے ہیں صبح میں کے بجے 5 بجے ان کا فون آیا کہ ہم پہلے پورے بنوا لے گئے انہوں نے فوری انکار کیا بھی نہیں دیکھا ان کو موقع نہیں دیکھا کہ ایئرپورٹ کراچی میں وہ اترے ہیں لیکن اس کے بعد کچھ نہیں پتا کہ وہ کہاں سے یہ ہو گیا ہے تو ان کو لوگوں پکڑ پکڑ کے اور ان کی لاپتہ کر دی جائے ان دریافت پکڑائیے حضور کے سامنے لائیے لیکن